अस्सलाम वालेकुम गुलिराज मरागिश वशी सोबगो मन कायनात फ़कीर मोहम्मद यकबरी पदश मन मसानिया वशत काना गुलिराज एक नो की रोज चखनो की सोबेता संज पेश अल्लाह ताला लक मिनता गिरिंग के मार शुमार एक नो की रोज चखनो की सोबेदाता अंचु के कुदरती निज़ाम निमगा मचारे हम रोज रोज दर के शपताहारिया गार करते और मारे शुमारा में से केन रसी में हर वारी पुछता एक वशी हंसते गुली राजन चश्मा सरपद देता हमक रोज हमक सोबमती मरागिश बिंदात कने जिता जिताई पेड़ा हम डंचे मेहमान न दावत दें हमें जो दो कोशिश था कि मरागिश जवान में गजी एक जवान सरपदी मारशमा तक सरबगी मरूची की मरागिश हवाला गप भी तो मरूची कैसे सेहत अच्छे रिलेटेड कैसे मरागिश टही न गए और कोशिश करें कि शुमे गुमा मंगेशतर कैसे सरपदी बिजी रहे हम और शुमारा हम भी दिए परचा कि मैं गुमा डॉक्टर विकास सिंह साड़ियन डॉक्टर कैसे मुर्शिद हॉस्पिटल चाहिए ताल्लुक और कंसल्टेंट ऑर्थोपेडिक ट्रॉमा एंड स्पाइन सर्जन है ममरूची गपुत्रान कने हड्डी यानी कैसे तकलीफ हवाले हड्डी यानी कैसे ऑपरेशन है हवाले स्पेशली मर्दम बाज कॉन्शियस पहनते जब अड्डे प्रोशक है या अड्डे तकलीफ है कैसे गप कहते तो आ सजना चे गेश तकलीफ गोशक बीते कि दुनिया दा मतलब सीवियर पेन न चाहिए के कैसे या तकलीफ अड्डे हम हंसते तो ये हवाले मरूची गपुत्रान बीते डॉक्टर साहब गुमा और शुमा हमारा कॉल खुद कने शुमा गुश्त कने पर के मुर्शिद हॉस्पिटल जो हमारा लोकेशन है या बलूचिस्तान है और मतलब कराची हमारे सेंट्रल पॉइंट में गुश्त करने के बीच कैसे हब और कराची में बीच जैसे टच करने गए तो अवदा इजीली मैं गेश तरीके से बलूचिस्तान है पेशेंट्स ही कायनते और आइन वास्ता आसानी और आसराती के अवदा डायरेक्ट खुद कनते और चूना हाँ मजाने के आ बड़ी फैसिलिटीज़ कैसे बलूचिस्तान अगर मैं राय रमी एक्सीडेंट चीज़ें बेबी या अड्डे कैसे तकलीफ़ चीज़ें बेबी प्रोशी तो दूर दूर तक हमारा हॉस्पिटल जैसे प्रॉपर जाने थे ये वाले हम दिमते रहे इंशाल्लाह का पुत्रान करने और शुमा हम हमारा कॉल खुद करने और वती सरहाल तहा कैसे शुमा बाहर जरूरत करने रमी डॉक्टर साहब ने मगा मराइशा दिमा बने अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। अच्छा, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी ऑर्थोपेडिक सर्जन ही क्यों बने, थोड़ा सा आपकी अपनी लाइफ को डिस्कस करना चाहूँगी पहले। देखिए, ऑर्थोपेडिक सर्जन के हवाले से फ्रैक्चर्स जो हैं बहुत पेनफुल तकलीफ़ होती है और हमारी बहुत सी ऐसी पॉपुलेशन है जो इस तकलीफ़ को पूरी ज़िंदगी के लिए अपने साथ लेके चलती है और हमारे किसी भी काम करने के लिए हमारे हाथों और पाँव का बड़ा ही रोल होता है। रोज़गार के लिए हमारे हाथ बड़ी एक अहमियत रखते हैं। तो एक बंदा जो एक चीज़ जिसको एक तकलीफ़ हुई हो और उस तकलीफ़ से वो जल्दी निजात पा के अपनी पूरी ज़िंदगी सुकून से गुजार सकता हो, और दूसरी तरफ हम एक ऐसा बंदा ले लें जो उसी तकलीफ़ को पूरी ज़िंदगी अपने साथ लेके चले और पूरी ज़िंदगी माजूरी में गुजारे, तो ऐसे बंदे की खिदमत के लिए ऑर्थोपेडिक सर्जरी अल्लाह ताला की तरफ से एक बड़ी नेमत है। बेशक। तो किसी बंदे को माजूर होने से बचाना और उसको अपने काम की तरफ ले जाना, इसमें अल्लाह ताला की तरफ से तो रहमत होती ही होती है, लेकिन मरीज़ की भी बड़ी दुआएं मिल जाती हैं। तो उन्हीं दुआओं को पाने के लिए ये फील्ड इख्तियार की। आप इसीलिए पैशनेट थे इस तरफ आने के लिए। दैट्स गुड, क्योंकि सबसे ज़्यादा तकलीफ़ मैं बेहतर समझ सकती हूँ। अपना हाथ टूटा हुआ खैर यहाँ मैं आप खुद प्लेट्स वाले हाथ के साथ बैठी हुई हूँ, तो हाँ बेहतर समझ सकती हूँ। बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है और इस तकलीफ़ से निकलने के लिए मरीज़ बहुत जद्दोजहद करता है। लाइक हाँ, ऑपरेशन एक ऐसा मरहला है जिसमें आकर कई सवाल मरीज़ों के जहन में आते हैं। लाइक एक अगर हम ऑर्थोपेडिक सर्जन की बात करते हैं तो पूरा मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम पूरा उसमें आ जाता है, काउंट होता है उसमें, चाहे वो आपकी नी हो, चाहे वो एंकल हो, चाहे वो आपके रिस्ट हो, तकरीबन सारी हड्डियों के। इवन अगर हम बात करें तो हड्डियों के मुख्तलिफ तकलीफ़ के हवाले से भी डॉक्टर कंसर्न करते हैं, लेकिन मरीज़ की अगर जहाँ तक बात आती है तो मरीज़ काफ़ी कंफ्यूज हो जाता है। एग्जैक्टली। क्यों? क्योंकि उसके जहन में कई सवाल होते हैं। मैं खुद पर्सनली जब इस ट्रामा से गुजरी हूँ, इस तकलीफ़ से गुजरी हूँ, तो मेरे जहन में यही था कि पता नहीं मेरा हाथ काम कर पाएगा कि नहीं, ये ऑपरेशन मेरे लिए सक्सेसफुल होगा कि नहीं, आया मुझे कितने मतलब रिस्की है मेरे लिए कितना, और फर्दर मेरी ज़िंदगी में उसके बाद क्या चेंजेस आएंगी। तो ऐसे तकरीबन बहुत सारे सवाल हैं जो पेशेंट्स के माइंड में आते हैं। कैसे पहले आप काउंसलिंग करते हैं उनके घर वालों से, मतलब ऑपरेशन से पहले? बिल्कुल सही कहा आपने। देखें, जो पहले वक्त था उसमें कोई भी फ्रैक्चर हो जाता था तो अमूमन पहले दौर में प्लेस्टर कर दिया करते थे या कुम्हार पट्टियाँ कर देते थे। तो उसमें मरीज़ काफ़ी देर तक, अगर ऊपर हाथ की हड्डी टूटी है तो वो हाथ काफ़ी देर तक उस प्लेस्टर में इसी तरह रहता था। 2-3 महीने गुजर जाते थे, जब प्लेस्टर हटाते थे हड्डी तो जुड़ जाती थी टेढ़ी मेढ़ी, लेकिन जिस तरह हमारे हाथ की हरकत बड़ी अहमियत रखती है, एल्बो की हरकत बड़ी अहमियत रखती है,
اور پاؤں میں چلنے کی ایک ویلیو ہے اپنی. ہڈی تو اوپر کی جڑ جاتی تھی پلیسٹر میں، لیکن اس کے ساتھ جوڑ بھی جام ہو جاتے تھے اسی طرح، اور ہاتھ کا صرف لکڑی کی طرح ہی کام کرتا تھا. پاؤں کی بات لے لیں تو وہ بھی اسی طرح، ہماری پاؤں کی ایک لیول ہوتی ہے، لینتھ ہوتی ہے دونوں پاؤں کی، وہ بھی ٹیڑھی میڑھی اگر جڑے ہیں تو بندہ لنگڑا کے ہی چلے گا یا سہارے کے ساتھ چلا رہے گا، اور گوڈا بھی اس کا بینڈ نہیں ہو پائے گا اگر پلیسر میں وہ پوری زندگی اپنے آپ کو 3-4 مہینے کے لیے رکھ لے. تو یہ ساری چیزیں اس وقت تک تو صحیح تھیں جب تک ہمارے پاس سہولات موجود نہیں تھیں، لیکن ابھی جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے ایسی چیزیں آ گئی ہیں جن سے آپ نے جیسے بتایا کہ آپ کا اپنا ایک ہاتھ کی ہڈی ٹوٹی تھی، دونوں ہاتھ کی ہڈیاں ٹوٹ گئی تھیں، تو آپ ایک اچھی مثال ہیں ہمارے لیے ان مریضوں کے لیے جو اپنی زندگی کو پوری معذوریت کی طرف لے جاتے ہیں پلیسٹر یا کمبھار کی طرف لے جا کے. مریض کی دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ آپریشن سے ہم پوری زندگی کے لیے اپاہج ہو جائیں گے. نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. آپریشن جتنی ہڈی ٹوٹنے میں تکلیف ہوتی ہے اس سے آدھی تکلیف آپریشن میں ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب ایون آپریشن سے مجھے لگتا ہے مریض اتنا نہیں گھبراتے جتنا پلیٹس کے نام پر آ کر گھبراتے ہیں کہ جی زندگی بھر کے لیے ہم نے راڈ کے ساتھ زندگی گزارنی ہے، اور کچھ متس ہیں، آئی ڈونٹ نو، آپ بہتر بتا سکتے ہیں، کیونکہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جی راڈس کچھ ٹائم بعد، کچھ سالوں بعد آ کر آپ کے ہاتھ کو تکلیف دینا شروع کرتے ہیں، اندر سے کوئی مسئلہ ہوتا ہے، گوشت گلنے لگتا ہے، پتہ نہیں کیا کیا متس ہیں. تو اس کے حوالے سے آپ سے جاننا چاہوں گی، آیا روڈ ریپلیسمنٹ ضروری ہے؟ کہیں ایسے بھی ڈاکٹرز ہیں جو سجیسٹ کرتے ہیں 1 سال بعد آپ کی روڈ ریپلیسمنٹ ہوگی، یا ادروائز آپ کے روڈز ریموو کر دیے جائیں گے. آپ سے سجیشن لینا چاہوں گی، لائف ٹائم روڈز رکھنا بھی ایک پرابلم ہے یا ان کو ریپلیس کرنا ضروری ہے؟ دیکھیں، راڈس پوری زندگی اندر بھی رہ سکتی ہیں، پلیٹس پوری زندگی اندر رہ سکتی ہیں، ضروری کوئی بھی نہیں کہ آپ ان کو نکلوائیں، ٹھیک ہے. لیکن کچھ ایسے مریض بہت ہی کم گنتی میں ہوتے ہیں، جیسے یہ والی کونی، ہماری کونی کی ہڈی بالکل جلد کے نیچے ہے. اگر یہاں پہ کوئی پلیٹ لگاتے تو عموماً پیشنٹس کو یہ ہوتا ہے کہ یہ والی جلد جب میری کسی چیز کے ساتھ لگتی ہے تو مجھے پلیٹ تھوڑی تکلیف دیتی ہے. اس صورتحال میں ان مریضوں کے لیے وہ پلیٹ نکالی جا سکتی ہے، لیکن اندر کوئی بھی اس طرح کی، جس طرح ران کی ہڈی ہو گئی، پاؤں کی ہڈی ہو گئی، ہاتھ کی ہو گئی، جیسے آپ کی یہاں کی ہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے نکالنے کی. تو مریض کے عموماً ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ دوسرا آپریشن کروانا پڑے گا، نکلوانی پڑیں گی. نہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. ایک بندہ پوری زندگی ان راڈوں کے ساتھ رہ سکتا ہے بغیر کسی تکلیف کے. تو یہ ساری میتھس ہیں کہ آگے جا کر بہت تکلیف ہوگی اور پتہ نہیں گوشت گل جائے گا، مجھے تو بہت ڈرایا گیا تھا. نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ایسی کوئی بات. اچھا، ایک اور بات، چونکہ میں خود اگر کمہار کی بات کروں، آپ نے ایک بہت اچھی مثال دی کہ ہاتھ کی ہڈی تو جڑ جاتی ہے لیکن ہاں اس میں لیسٹی نہیں ہوتی ہے، آپ بالکل اسٹف رہتے ہیں، آپ کا ہاتھ بالکل اسٹف رہتا ہے. لیکن کہیں آپریشن کے بھی کچھ ایفیکٹس ہیں جو زندگی بھر آپ کو کہیں نہ کہیں ساتھ لے کے چلنا پڑتے ہیں. جیسے میں خود فیل کر رہی ہوں، وزنی کوئی چیز نہیں اٹھا سکتی کیونکہ بہت تکلیف شروع ہو جاتی ہے. سردیوں میں بہت تکلیف ہوتی ہے، ہاتھ سویل ہو جاتا ہے اگر میں زیادہ اس سے کام لوں تو ایسے میں مریض کو کیا کیا پریکاشنز بعد میں جو ہے نا وہ لینی پڑتی ہیں، اسپیشلی پلیٹس یا راڈس کے بعد؟ ہڈی جڑنے کا جو عمل ہوتا ہے قدرت کی طرف سے، وہ اپر لم کے لیے کہا جاتا ہے 3 to 5 months میں اوپر والی ہمارے ہاتھ کی ہڈی جڑ جاتی ہے، جبکہ 6 months کہا جاتا ہے لوور لمس کے لیے. وہ قدرت کی طرف سے ایک نظام ہوتا ہے جو وقت کے ساتھ ایک ریپیئر پروسیس ہوتا ہے، اس 6 مہینے میں ہڈی جڑ جاتی ہے. پلیٹ لگانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم اس کو ہڈی کو اپنی جگہ پہ بٹھا دیں اور اسے پکڑ لیں تاکہ وہ موومنٹ نہ ہو. باقی جڑنے کا عمل تو وقت کے ساتھ ہی ہوگا، 3 سے 6 مہینے. ان 3 سے 6 مہینے میں جب تک ہڈی پوری طرح جڑی نہیں ہے، مریض کو یہ احتیاط کرنی ہوتی ہے کہ وزن نہیں اٹھانا، لیکن اس کو پوری حرکت کرنے کی اجازت جلد از جلد دی جاتی ہے. یہی لیٹسٹ ٹیکنالوجی کی، بالکل یہی لیٹسٹ ٹیکنالوجی کا ایک فائدہ ہے کہ وہ کلائی کی حرکت، اگر یہاں کا آپریشن ہوا ہے، کلائی کا، ایلبو کا، کونی، ہاتھ کا اسٹریٹ ہونا، اسے پراپرلی بالکل ود ان فیو ڈیز وہ اپنی کچھ ہی دنوں میں اپنی تو کیا وجہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ اسٹل میں اپنی بات ہی پوچھنا چاہوں گی، ظاہر ہے یہ تکلیف مجھے ہے، اگر میں کبھی پریس کروں، کپڑے پریس کروں یا استری اٹھاؤں تو یہ تکلیف مجھے بہت زیادہ ہوتی ہے اور فوری طور پر ہاتھ سوج جاتا ہے. یا پھر اگر میں وزنی چیز کو غلطی سے بھی اٹھا لوں، زیادہ کام کر لوں تو پورا ہاتھ سوج جاتا ہے. مطلب چھپ چھپ کے بھی اگر گھر والوں سے کچھ کر رہی ہوتی ہوں تو گھر والوں کو پتہ اس سینس میں چل جاتا ہے کہ یہ ہاتھ سوج جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو کیا ریزنز ہیں، حالانکہ آپریشن کو 2 سال گزر چکے ہیں؟
اس کے لیے یہ ہوتا ہے کہ جس طرح ہڈی ٹوٹتی ہے نا، ہڈی کے ساتھ گوشت کو بھی نقصان آتا ہے. اچھا. ٹھیک ہے. اور آپریشن کے دوران اس گوشت سے پار ہو کے ہی ہم ہڈی تک پہنچتے ہیں، اور ہڈی کو تو ہم بون سے پلیٹ لگا کے جوڑ لیتے ہیں، لیکن جو گوشت کو نقصان ہوا ہے اس کے لیے ہڈی جڑنے کے عمل کے ساتھ ساتھ ٹھیک ٹھاک ورزش، جسے ہم ریہیبلیٹیشن پروگرام کہتے ہیں، فزیوتھراپی کہتے ہیں، اس کی سخت ضرورت ہوتی ہے. تو جو مسلز ویک ہو گئی ہیں ان کو اسٹرانگ بنایا جائے. جتنی مسلز اسٹرانگ ہوں گی اتنی آپ کی ہاتھ کی کمزوری کم ہوگی. ٹھیک ہے. اور جسم کا کوئی بھی کام کرنے کے لیے ہمیں ہاتھ کی یا کسی بھی جسم کے حصے کی مسلز کی، پٹھوں کی طاقت چاہیے. اگر وہ پٹھے ہی کمزور ہوں گے، آپ کی ہڈی تو جڑ چکی ہوگی، لیکن اگر پٹھوں کے اوپر آپ نے کوئی محنت نہیں کی تو وہ پھر چیز آپ کو تکلیف دے گی. تو یہ اس لیے ہو رہا ہے کیونکہ مجھے جو ہے نا وہ جانا چاہیے فزیوتھراپی کے لیے. یعنی ہاں جانا بھی ضروری ہے کیونکہ میں بہت تکلیف سے گزرتی ہوں. جب کبھی میں کوئی کام کروں تو فوری طور پر ہاتھ سوجنا اور ہڈیوں میں مطلب ویسی تکلیف، سیویئر پین، جیسے کہ ابھی ہاتھ ٹوٹا ہو اور دوبارہ سے جو ہے نا وہ آپریٹ کیا ہوا، ایسی تکلیف ہو رہی ہوتی ہے مجھے. اور سمجھ میں بھی نہیں آ رہا ہوتا کیونکہ اسے میں نہ کچھ کر سکتی ہوں، نہ میں کوئی چیز اپلائی کر سکتی ہوں پراپر. بام اپلائی کروں تب بھی کوئی تکلیف کم ہی نہیں ہوتی، برداشت کے قابل ہی نہیں ہوتی ہے مطلب. تو یہ ضروری ہے کہ فزیوتھراپی ایک لاسٹ آپشن ہے جو مجھے کروانی چاہیے. بہرحال آپ کے اپنے ایکسپیرینس کو یہاں پر کاؤنٹر کرنا چاہوں گی کہ آپ کا اپنا کتنا ایکسپیرینس ہے، کتنے سال سے آپ مرشد میں اور کتنا آپ کا اپنا ایکسپیرینس ہے اس فیلڈ میں؟ جی میں نے FCPS اپنی گھرکی ہاسپٹل لاہور سے کی تھی، جو پاکستان کا لاسٹ ایئر اسے پاکستان کا سب سے بیسٹ ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کا ایوارڈ بھی حاصل ہوا ہے، جہاں پہ میرے مینٹور پروفیسر عامر عزیز صاحب ہیں، جن کی زیر نگرانی میں پاکستان کی مختلف ایریاز سے ٹرینیز جاتے ہیں اور ان سے اب ان کی اسکلز سیکھتے ہیں. تو وہاں سے FCPS کرنے کے بعد ساؤتھ سٹی ہاسپٹل سے میں نے 1 سال ٹوٹل نی اور ٹوٹل ہپ ریپلیسمنٹ کا فیلوشپ کی. اس کے بعد جرمنی سے کمر کے آپریشنز اور پاؤں اور ٹخنے کے آپریشنز کا کورس کیا. جرمنی سے ہو کے واپس جب میں پاکستان میں آیا تب سے میں مرشد ہاسپٹل میں ہوں. تب سے آپ مطلب یہاں ٹائم دے رہے ہیں اور اپنی پریکٹس یہاں جاری کر رہے ہیں. دیٹس گڈ. اگر بات آتی ہے آپریشنس کی یا پھر اگین میں کہوں گی ایکسیڈنٹ جو زیادہ تر آتا ہے، اور بون ٹیومر کے حوالے سے بھی بات کرنا چاہوں گی جو لوگ بہت کم وہ کرتے ہیں، کنسیڈر کرتے ہیں. بون ٹیومر کو آپ کیسے ڈسکس کریں گے یہاں پر؟ دیکھیں بون ٹیومر کو آپ یوں کہہ سکتی ہیں، کوئی بھی ہماری جو گروتھ ہوتی ہے، جب وہ گروتھ جسم میں ہو رہی ہے وہ کنٹرول فیشن میں ہوتی ہے. جب وہ ایک کنٹرول فیشن سے نکل کے ان کنٹرول میتھڈ میں بڑھتی جائے کوئی بھی چیز، اسے ہم ٹیومر کہتے ہیں. جس طرح جسم میں اور بھی جگہوں پہ وہ ٹیومر ہوتے ہیں، اسی طرح ہڈی کے بھی ٹیومر ہیں. کوئی بھی ایسی چیز جو ان کنٹرول گروتھ کے ساتھ موو کرے اسے ٹیومر کہا جاتا ہے. اچھا، لوگ بہت کم واقفیت رکھتے ہیں اس حوالے سے. ریسنٹلی ہمارے ایک جاننے والے ہیں، ان کو ایک مسئلہ ہوا تھا، تقریباً کافی عرصے سے ان کو یہ تکلیف تھی کہ وہ نی کی تکلیف کو لے کر یہاں وہاں گھوم رہے تھے کہ بہت تکلیف ہوتی ہے مجھے، لیکن سمجھ ہی نہیں پا رہے تھے کہ ان کو ہوا کیا تھا. تو جب ان کو باقاعدہ طور پر ایک اچھے آرتھوپیڈک سرجن کے پاس لے گئے تو انہوں نے کہا کہ ان کو بون ٹیومر ہے. تو وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے کہ اس کو ہوا کیا ہے، کیا تکلیف ہے اور کیوں ہو رہا ہے یہ، اور وہ سمجھ نہیں پا رہے تھے. اچھا سارے ٹیومرز کے حوالے سے تو سنا ہے لیکن بون ٹیومر کیا ہے، اور وہ دل پہ لے کے بیٹھ گئے تھے کہ جی پتہ نہیں اب میرا کیا ہوگا. تو اس کا کیا علاج ہوگا؟ دیکھیں بون ٹیومر ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی کس ٹائپ کا ہے نا. کچھ تو ایسے ہوتے ہیں جو صرف ہڈی تک محدود ہوتے ہیں اور ہڈی میں صرف ایک ابھار کی طرح ہی محسوس ہوں گے، وہ دکھنے میں ہی مسئلہ کرے گا لیکن کوئی پرابلم ایسے ہی بالکل. تو وہ صرف وہاں پہ اپنی موجودگی کی وجہ سے کچھ تکلیف دے سکتا ہے لیکن اس کا مزید کوئی نقصان نہیں ہوگا. کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کافی ایگریسو ہوتے ہیں جو صرف ہڈی کے ساتھ اپنے جسم کے حصے کو بھی افیکٹ کرنا شروع کر دیں گے. تو ڈپینڈ کرتا ہے کون سی جگہ کا کون سا ٹیومر ہے اور کس ٹائپ کا ہے، اور اس کی ٹریٹمنٹ پھر اسی حساب سے ہوتی ہے. آج تک آپ کو ایک ایسا آپریشن جو یاد ہو کہ بھئی وہ یہ میں نہیں بھول سکتا؟ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے لائف میں، ایسے ایکسپیرینسز آتے ہیں جو آپ کو کافی ٹف لگ رہے ہوتے ہیں. بالکل. کہ یہ حادثہ میں زندگی میں نہیں بھلا سکتا کیونکہ میرے لیے یہ بہت چیلنجنگ رہا ہو. بالکل ہے. کون سا؟ نزدیک میں ہی مرشد ہاسپٹل میں ہم نے ایک فیمیل عورت تھی جن کی ایج تھی 48 ایئرس. وہ ڈائبیٹک تھیں. اچھا. اور وہ ہمارے پاس آئی تھیں
घुटने से नीचे पाँव तक पूरी टांग उनकी सूजी हुई थी अनकंट्रोल शुगर्स की वजह से। तो जब वो हमारे पास आई थी पूरी टांग में पस भरी हुई थी उनकी, तो कंडीशन काफ़ी ख़राब थी, खून में रेशा भी काफ़ी उनका फैल चुका था, टोटल ल्यूकोसाइट काउंट उनका 30,000 था और उस रेशे की वजह से गुर्दों को भी अफेक्ट हो चुका था। तो वो हमारे पास आई ख़राब टांग के साथ, ख़राब गुर्दों के साथ, अनकंट्रोल शुगर्स के साथ। और उनके घर वालों का ये था कि वो 2-3 हॉस्पिटल्स में जा चुके थे जहाँ उन्हें बताया गया था कि टांग को जब तक आप अलग नहीं करवा लेते इनकी जान को, अलग करवाना भी उनके लिए मेरा ख्याल है बहुत मुश्किल होगा, बिल्कुल। क्योंकि वो शुगर पेशेंट थी Exactly. और मतलब तो शुगर वो- पेशेंट के लिए कोई एक बिल्कुल। छोटा सा जख्म भी बहुत मुश्किल बिल्कुल। करता है। तो वो पूरी टांग को अफेक्ट कर चुका था। तो 3 हॉस्पिटल सिर्फ इसलिए छोड़ के आए थे क्योंकि वो टांग को कटवाना नहीं चाह रहे थे, और जब तक मरीज़ की विलिंग ना हो, वो ना चाहता हो, तो फिर हमने पूरी कोशिश की। शफा देने वाला तो अल्लाह ताला है, लेकिन पूरे 2 महीने लगे, अल्लाह ने करम किया, अभी वो पेशेंट बिल्कुल ठीक है। अच्छा, माशाल्लाह। शुरू में उसका काफ़ी गोश्त गल गया था, हड्डी भी नज़र आने तो लगी कैसे थी। ट्रीट किया गया था उनको? बिल्कुल, उनको हमने एंटीबायोटिक्स पे रखा। जो शुरू में पस थी, पस को निकाला गया पहले ऑपरेशन में। दूसरे ऑपरेशन में जो हड्डी नंगी हो गई थी, उससे ऊपर जो सारा गोश्त था वो गल गया था, और जिसकी वजह से हड्डी बिल्कुल सामने नज़र आने लग गई थी। जब इस तरह हड्डी नज़र आने लगे तो बहुत ही चैलेंजिंग केस होता है, लेकिन अल्लाह की एक रहमत है, जहाँ से मेरी ट्रेनिंग हुई है वहाँ हम प्लास्टिक सर्जरीज़ के भी ऑपरेशंस करते थे। तो वहीं पे हमने फिर उसकी हड्डी जैसे ही एक्सपोज हुई, अगले दिन ही हमने उसका इमरजेंसी में ऑपरेशन करके उस हड्डी के ऊपर गोश्त दूसरी तरफ से घुमा के कवर कर लिया और उसके ऊपर जिल्द चढ़ा दी। तो अभी वो उसका ज़ख़म काफ़ी बेहतर हो गया, बेहतर नहीं नॉर्मल ही हो गया बिल्कुल, और वो अपने पूरे बगैर किसी सपोर्ट के चल फिर रही है माशाल्लाह। और वो फैमिली हब की है। अच्छा, हब की फैमिली है। हब की फैमिली है। नहीं तकलीफ़ होती है गुलराज, इंचो तकलीफ़ अच्छो गज़ब कपीते हमा केसेस ना कि तकरीबन उदा डॉक्टरानी सहूलत नबो के सबबा या अगर ना फौरी तौर पर इलाज नबो के सबबा इदा तक रसीते। अच्छा, हम नॉर्मल बहुत लेते हैं, छोटी सी तकलीफ़ है उसे इग्नोर कर दो। Exactly. हमारे यहाँ हड्डियों की तकलीफ़ को तो काउंट ही नहीं करते हम, जो सीधी बात है। अगर हो भी रही है हम कह रहे होते हैं कि थकावट की वजह से है, या घुटनों में तकलीफ़ है तो शायद हम पैदल बहुत चले हैं, या हम काम बहुत करते हैं, दिन रात काम करते हैं, उसकी वजह से तकलीफ़ हो रही होती। जब बिल्कुल सीवियर पेन जब हमसे बर्दाश्त नहीं हो रही होती, तब जाकर हम डॉक्टर के पास जाते हैं, और वो भी हम किसी स्पेशलिस्ट के पास नहीं जाते, नॉर्मल जनरल फिजिशियन के पास जाते हैं। और कभी कभी ऐसा होता है वो भी नॉर्मल मेडिसिन देकर हमें फ्री कर देते हैं, और वक्ती तौर पर आराम आ भी जाता है कुछ लोगों को। लेकिन इसकी वजह से जो हमें नुकसान उठाना पड़ता है वो ये कि ना दिखाने के, स्पेशलिस्ट को ना दिखाने की वजह से बिल्कुल हाथ से मामला निकल चुका होता है, फिर जाकर हम पहुंचते हैं। आया ऐसे मरीज़ हैं आपके पास? बिल्कुल, आपने सही बताया। इसमें 2 मिसालें देना चाहूँगा, स्पेशली जो अभी नज़दीक में मैंने 2 केसेस देखे। सिंपली आपने शायद आपके एक्सपीरियंस में आया हो, कुछ ऐसे पेशेंट्स होते हैं जिनके ना हाथ की उंगली अटकती हो, मतलब वो सुबह को उठते हो और अपनी उंगली सीधी ना कर पाते हो। बहुत ही छोटा मसला है जिसका इलाज जस्ट 5 मिनट का ही इलाज है और वो बिल्कुल पेशेंट ठीक हो सकता है। लेकिन वो यहाँ पे पट्ठा अटक रहा होता है और सुबह को मरीज़ जब उठता है उसकी उंगली यूँ पुश करके यानी कि क्लिक करके खुलती है। अगर उस चीज़ को नज़रअंदाज किया जाए तो वो उसकी उंगली पूरी ज़िंदगी इसी तरह बैंड हो जाएगी। छोटी सी तकलीफ़ को अगर आप नज़रअंदाज कर देंगे तो उंगली पूरी ज़िंदगी के लिए ऐसे बैंड हो जाएगी, और जब वो बैंड होगी तो फिर बैंड ही रहेगी। ठीक है, तो उसके लिए कोई फिर ख़ास इलाज नहीं है। लेकिन तकलीफ़ अगर छोटी है आप उसे नज़रअंदाज करते जाएंगे कि कोई मसला नहीं, हाथ की उंगली तो है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि आपकी हाथ की उंगलियां आप बैंड कर भी नहीं पाते हैं। मेरे साथ दरमियान में ऐसा हो रहा था कि एक ही उंगली मेरी मैं बैंड नहीं कर पाती थी, और बैंड करने पर मुझे इतनी तकलीफ़ होती थी। अगर कोई गलती से भी हाथ यूँ पकड़ कर बैंड करते थे तो मैं बिल्कुल अंदर से ना तकलीफ़ से चीख उठती थी कि ना करो, हाथ मत लगाओ, क्योंकि एक उंगली की वजह से मेरी पूरी बॉडी में तकलीफ़ होती है। एग्जैक्टली। तो उसके क्या रीज़न्स हैं? उसके डिपेंड करता है, आपकी यहाँ से एक नस गुजरती है जिसे मीडियन नर्व कहते हैं। तो वो नस यहाँ से एक सख्त रस्से से गुजर के जाती है हमारी 3 उंगलियों की तरफ, अंगूठा, उसके साथ वाली उंगली और मिडल फिंगर की तरफ। वो नस का काम ये होता है कि इसकी ताकत, इसकी हरकत के लिए वो रिस्पॉन्सिबल होती है। अगर वो तंग रस्से से गुज़र रही है और वो रास्ता मज़ीद तंग हो जाता है तो उसके ऊपर काफ़ी प्रेशर आता है,
اور پریشر بڑھتا بڑھتا اتنا ہو جاتا ہے کہ آپ کے ہاتھ کا گوشت گلنے لگتا ہے، ہاتھ کا سن ہونا، ہاتھ کا درد کرنا، کوئی ہیوی چیز نہ اٹھا پانا، ایون کہ آپ موبائل بھی اٹھائیں گے تھوڑی دیر کے لیے تو آپ کا ہاتھ سن ہو جائے گا، اور رات کو نیند میں ہی آپ کا ہاتھ سو جائے گا تو آپ کو یوں کرنا پڑے یہ گا. اکثر و بیشتر ہوتی رہتی ہے بالکل، لیکن اس سے بھی نظر انداز کیا جاتا ہے. اس کا بھی علاج بہت ہی سوکھا سا ہے، بہت آسان ہے، لیکن جب نظر انداز کرتے جاتے ہیں تو وہی گوشت جب گل گیا تو پھر وہ طاقت واپس نہیں آتی. اچھا، کچھ یہاں پر میں ان کی بھی بات کرنا چاہوں گی، کچھ آرٹسٹ ہمارے یا کچھ ایسے ورکرز ہیں ہمارے جن کا کام ہوتا ہے موسٹلی ان کی اسپائن سیدھی نہیں ہوتی، وہ اسٹریٹ نہیں بیٹھتے، اب وہ یوں ٹیڑھے ہو کر بیٹھ رہے ہوتے ہیں، اور ان کا کام چونکہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کا سر جھکا رہتا ہے، جس کی وجہ سے ان کو اسپائن میں اکثر و بیشتر تکلیف ہوتی ہے، اور کئی ایسے کیسز بھی سامنے آئے جس کی وجہ سے پورا اسپائن ان کا بینڈ ہو جاتا ہے. تو ایسے کیسز کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، کمر کی تکلیف کے اوپر باقاعدہ پی ایچ ڈی کی گئی ہے، اتنا بڑا ٹاپک ہے. تو عموماً جو ڈاکٹرس، جو ہمارے لوکل ڈاکٹرس ہوتے ہیں، وہ مریض کا علاج دوائیوں کے ساتھ ہی چلاتے ہیں. لیکن آپ نے ایک بہت ہی امپورٹنٹ پوائنٹ بتایا کہ ایسے بندے جن کی کچھ آکیوپیشن یا کاروبار ہی ایسا ہو، جیسے ٹیلرس ہوتے ہیں نا، ٹیلرس جو آگے جھک کے کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یا مالی ہو گئے، وہ بھی آگے جھک کی طرح بیٹھ کے نا آگے جھک کے کام کرتے ہیں. تو مین چیز ہوتی ہے آپ ان کا جو مین پریسپیٹیٹنگ فیکٹر ہے نا وہ ڈھونڈ لیں کہ ان کی کمر کی وجہ ہے کیا، درد کی وجہ ہے کیا. تو بیڈ پوسچر جو ہے آپ کا سب سے بڑی وجہ ہے آپ کی کمر کی تکلیف کی. اچھا، اس کے حوالے سے ضرور بات کروں گی، کیونکہ بیڈ پوسچرز بہت سارے ہیں جو مختلف ہیں، ہم اپنی نارمل لائف میں کر رہے ہوتے ہیں اور ہمیں نہیں پتہ ہوتا، اس کی وجہ سے ہڈیوں کی تکلیف بڑھ جاتی ہے. دکاسانی اوشتے نمگرمی اوشتے چپت کا ساڑی بھائی گپترانے ردا بڑھ جا داری میں گھما گیا.